Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المرأة عورة، فإذا خرجت استشرفها الشيطان، وأقرب ما تكون المرأة من رحمة ربها وهي في قعر بيتها. سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: المرأة عورة، عورت پردے کا نام ہے. فَإِذَا خَرَجَتْ، بس جب وہ اپنے گھر سے نکلتی ہے، اِسْتَشْرَفَهَا الشَّيْطَان، تو شیطان اس کو گمراہ کرنے کے لیے اس کا پیچھا کرتا ہے. وَأَقْرَبُ مَا تَكُونُ الْمَرْأَةُ مِنْ رَحْمَةِ رَبِّهَا، اور عورت اپنے رب کی رحمت کے اس وقت زیادہ قریب ہوتی ہے. وَهِيَ فِي قَعْرِ بَيْتِهَا، جب وہ اپنے گھر کی چار دیواری میں ہوتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کے حجاب کے متعلق اسلامی تصور کو واضح کرتے ہوئے فرمایا: المرأة عورة، عورت پردے کا نام ہے. آج کی ہماری گفتگو، جس کا محور بھی عورت اور اس کا شرعی پردہ ہے، اس سے قبل کہ ہم یہ موضوع بیان کریں، ہم اس سے پہلے اس بات کو پیش کرنا چاہیں گے کہ اسلام نے عورت کو کس طرح عظمتوں سے نوازا، اور کس طرح اسلام نے عورت کی تکریم کی، جس کے تناظر میں ہم دیکھیں گے کہ کن کن اعزازات سے اللہ تعالیٰ نے اسے نوازا اور اس کی ذمہ داری کیا بنتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دنیا کے سامنے اللہ کا پیغام عام کیا تو حالت یہ تھی، کائنات کے اندر عورت کا کوئی مقام نہیں سمجھا جاتا تھا. اللہ رب العزت نے جب اسلام کی دولت سے نوازا تو مسلمانوں کو عورت کا مقام سمجھانے کے لیے اس آیت کو نازل کیا اور بتا دیا کہ انسانیت میں مرد اور عورت برابر ہیں. انا خلقناکم من ذکر و انثی، تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا ہے. بلکہ اللہ تعالی نے اس کی شان کو بلند کرنے کے لیے ایمان میں بھی برابری کا ایک پیغام نازل کر دیا: من عمل صالحا من ذکر او انثی وهو مؤمن، کوئی مرد ہو یا عورت، اگر وہ نیک اور صالح عمل اللہ کے سامنے پیش کرتا ہے یا پیش کرتی ہے
فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں ہمارا یہ وعدہ ہے کہ ہم اس کی زندگی کو بارونق بنائیں گے، وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور جو انہوں نے نیک اور صالح اعمال کیے ہیں ان کا ایسا بدلہ عطا فرمائیں گے جو ان کے تصور سے بھی بلند ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے عورت کی شان کو بلند کرنے کے لیے تذکرے میں بھی برابری کر دی، جہاں مسلمان مردوں کا تذکرہ ہوا ان المسلمین والمسلمات، وہاں مسلمان عورتوں کا بھی تذکرہ ہوا والمؤمنین والمؤمنات، مومن مرد ہیں تو مومن عورتیں ہیں، والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات۔ سورۃ الاحزاب کی یہ آیت جو 35 ہے، اس نے مسلمانوں کے ایک اور شعور دیا کہ جس طرح تمہارا تذکرہ قرآن مجید میں ہوا ہے برابر عورتوں کا بھی تذکرہ ہوا ہے۔ اتفاق یہ ہے اسلام کی آمد سے پہلے عورت کی حالت کیا تھی، ایک عورت کے ساتھ ظلم اتنا ہوتا تھا کہ کسی کی اگر والدہ زندہ ہے، باپ اگر فوت ہو جاتا تو بیٹا ہی اٹھ کے اپنی چادر ماں کے سر پہ ڈالتا اور اسے اپنی بیوی بنا لیتا۔ قرآن مجید نے اس کو ایک تو حرام قرار دیا اور دوسرا یہ بتایا کہ یہ بہیمیت، یہ حیوانیت اسلام جائز نہیں کر سکتا۔ وَلَا تَنْكِحُوا مَا نَكَحَ آبَاؤُكُم مِّنَ النِّسَائِكُمْ بِالنِّسَائِكُمْ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفْ، ماں کو بیوی بنانا اس سے بڑی حیوانگی کیا ہو سکتی ہے۔ ظلم کی ایک اور جھلک جو ہمیں احادیث سے ملتی ہے، ایک عورت کے ساتھ 10-10 لوگ شادی کر لیتے، کیا مطلب؟ اسلام نے اس کو حرام قرار دے دیا، نسب نامے کی پاکیزگی، حسب و نسب کی پاکیزگی، یہ اسلام کا ترہ امتیاز ہے، اسلام نے اس کو حرام قرار دے دیا۔ اور حالت یہ تھی، رومی تو یہ کہتے تھے عورت کے بارے میں کہ یہ عورت سلعۃ تباع وتشترى، اس کی کوئی حیثیت نہیں، جس طرح بازار اور منڈی میں بقیہ ساز و سامان خریدا جاتا ہے اور بیچا جاتا ہے، اسی طرح اس کی بھی خرید و فروخت کی جا سکتی ہے۔ اور اغریق تو یہ کہتے تھے وہی جرثومۃ خبیثہ، یہ ایک خبیث جرثومہ ہے معاشرے کے اندر، اور آپ حیران ہوں گے کہنے والے کون تھے؟ مرد ہی تھے، آخر وہ بھی تو کسی عورت کے بیٹے تھے، آخر ان کی مائیں بھی تو عورتیں ہی تھیں۔ لیکن جب انسان اللہ کے پیغامات کو پسند نہیں کرتا، پھر اس طرح کے حیوانگی کے جذبات اس کے غالب آ جاتے ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے عورت کی حرمت اور تقدس میں بھی برابری پیش کر دی، حرمت علیکم امہاتکم، تم پہ حرام ہے کہ تم ماؤں سے نکاح کرو، وبناتکم، اپنی بیٹیوں سے نکاح کرو، واخواتکم، اپنی بہنوں سے نکاح کرو، وخالاتکم، اپنی خالاؤں سے نکاح، اور اسی طرح تمہارے والد کی بہنیں، وہ بھی تم پہ حرام ہیں۔ حتیٰ کہ یہ 21 رشتوں کا تذکرہ کیا جس میں رضائی رشتے بھی شامل ہیں، اور
فرمایا شادی شدہ عورتوں سے بھی تم نکاح نہ کرو، یہاں تک ولا متخذات اخدان، ایسی عورتیں جو خفیہ دوستیاں بنا لیتی ہیں ان سے بھی نکاح کرنا ایک مسلمان کے لیے ناجائز قرار دے دیا گیا کہ ایسی عورتیں جن کے جذبات اور جن کے افکار پاکیزہ نہیں رہے اور انہوں نے خفیہ تعلق کو بنانے کی کوشش کی، ایسی عورتیں بھی اس لائق نہیں کہ ان کو اپنے عقد زوجیت میں لایا جائے جب تک کہ وہ اللہ سے توبہ نہ کر لے اور راہ راست پر نہ آ جائیں، صراط مستقیم پر نہ آ جائیں۔